مختصر وقت میں اربوں کھربوں نے کیا، یعنی تھوڑے سے وقت میں ہم کس طرح اربوں کھربوں نیکیاں حاصل کر سکتے ہیں؟ تو اس حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح کی نماز کے بعد یہ کلمات پڑھے گا وہ 40,000 نیکیاں پائے گا۔ اب وہ کلمات کیا ہیں، چلیے دیکھتے ہیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا شریک لہ الہا واحدا صمدا لم یتخذ صاحبہ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا احد۔